السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انسان پر پروردگار نے بے پناہ احسانات کیے, اس کو اشرف المخلوقات بنایا, لیکن سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ انسان کو حضرت رحمت عالم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوئے, اور آپ کے صدقے میں انسان کو اللہ کی آخری کتاب عظیم الشان کتاب قرآن پاک عطا ہوئی. وہ قرآن پاک کیسی عظیم الشان کتاب ہے, کبھی غور کیجئے گا. پروردگار نے کیا فرمایا, ہر نعمت کی ایک اپنی تعریف اور اس کا ایک اپنا ہی مقام ہے, لیکن جب قرآن پاک کا ذکر آیا تو پروردگار نے کیسے فرمایا, اللہ اکبر, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اللہ اکبر, لو انزلنا هذا القرآن على جبل, اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے, لرأيته, آپ دیکھتے, خاشعا, وہ دب جاتا, متصدعا, اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے, من خشیت اللہ, اللہ کے خوف سے. اللہ اکبر, کیسی نعمت ہے قرآن پاک, کیسی نعمت ہے. فرمایا, یہ وہ تنہا ایسی نعمت ہے جو پروردگار ہی کے کرم سے انسان کو ملی ہے. اگر ساری دنیا کے انسان نہیں بلکہ ان کے ساتھ مل کر جنات بھی شامل ہوں اور قرآن پاک جیسی کوئی کتاب بنانا چاہیں, ایسی نعمت کے حصول کی کوشش کریں تو نہیں کر سکتے ہیں. فرمایا, قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن, آپ فرما دیجئے, اگر ساری دنیا کے انسان اور جنات اس بات پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن کے جیسی کوئی کتاب لانا چاہیں, لا یأتون بمثلہ, نہیں لا سکتے ہیں اس کے جیسی کوئی کتاب. ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا, اگرچہ وہ ایک دوسرے کی مدد اور پشت پناہی کریں. اور قرآن پاک میں سب سے بڑی نعمت, اس کی نعمتوں کے پہلوؤں میں سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ اتنی عظیم الشان کتاب ہونے کے باوجود آسان کیسی ہے. اعلان ہو رہا ہے, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ, ہم نے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے, غور کرنے کے لیے, پڑھنے کے لیے, عمل کرنے کے لیے, حفظ کرنے کے لیے, یاد کرنے کے لیے, سارے مفہوم ایک ہی لفظ ذکر میں شامل ہیں, ان سب کے لیے ہم نے قرآن پاک کو آسان کیا. فہل میں مدکر, تو کوئی ہے اس پر غور کرنے والا, کوئی ہے اس کو سمجھنے والا, کوئی ہے اس پر عمل کرنے کا شوق رکھنے والا, کوئی ہے اس کو یاد کرنے والا, ہم نے اس کو آسان کر رکھا ہے. اے مالک الملک, تو اپنے پاک کلام کو ہمارے سینوں کا نور بنا دے, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, ہمارے دلوں کا سرور بنا دے, ہمارے دلوں کی بہار بنا دے, ہمارے دکھوں اور غموں کا مداوا بنا دے. پروردگار, تو ہمیں اس کو یاد رکھنا آسان فرما, اس کا سمجھنا آسان فرما, تو روز اور شب میں اس کی ہمیں کثرت سے تلاوت کی توفیق عطا فرما.